السلام علیکم، کیا آپ لوگ بھی گرمی سے بہت زیادہ پریشان ہیں؟ اس بڑھتی ہوئی گرمی میں آپ لوگوں کو چاہیے کہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ میں بتاتی ہوں نا آپ کو، اس سے پہلے آپ میرے چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے اور میری ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ مائی ڈیئر یوٹیوب فیملی، میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خوش رہیں اور لوگوں میں خوشیاں بانٹیں۔ مائی ڈیئر یوٹیوب فیملی، دیکھیں گرمی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے اور اس گرمی میں آپ اپنے خیال رکھیں، اپنا خیال رکھیں اور اپنے عزیز و اقارب کا، خاص طور پہ بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اس گرمی سے بچنے کے لیے آپ کھلے کپڑے پہنیں اور باہر جو ہے وہ کم سے کم نکلیں۔ اگر آپ کو گھر سے باہر بھی جانا ہے تو جانے سے پہلے آپ سر پر کیپ وغیرہ لیں، میل پرسن، اور فیمیل جو ہیں وہ دوپٹہ لازمی لیں اور اس کے ساتھ ساتھ چھتری کا استعمال کریں۔ اس کے علاوہ آپ باہر دھوپ میں نکلنے سے پہلے اپنے فیس پہ جو ہے نا وہ کو اچھا سا سن بلاک لگائیں تاکہ آپ دھوپ کی تپش سے جو ہے نا وہ بچ سکیں۔ اور اس کے علاوہ آپ پانی جو ہے اس کا استعمال بہت زیادہ کریں، مشروبات کا جو استعمال ہے وہ بھی بڑھا دیں کیونکہ پسینہ بہت زیادہ آتا ہے، تاکہ آپ کو ڈی ہائیڈریشن کی کمی نہ ہو۔ اس کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ لیمن واٹر کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، اور اس کے علاوہ آپ املی اور آلو بخارا ہے اس کا شربت لازمی پیئیں، یہ آپ کو فریش بھی رکھے گا اور آپ کے لیے یہ بہت بہترین کام کرے گا۔ املی اور آلو بخارے کا شربت، یہ آپ کو گرمی کی تپش سے بچائے گا بھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے پینے سے یہ ہے کہ آپ بالکل فریش ہو جائیں گے، اپنے آپ کو فریش فیل کریں گے۔ انشاءاللہ میں اس کی ویڈیو جو ہے وہ آپ کے ساتھ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی املی اور آلو بخارا بنانے کا شربت کی ریسیپی۔